الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. بزرگان محترم اور برادران عزیز، کچھ عرصہ پہلے میں نے یہ سلسلہ شروع کیا تھا کہ قرآن کریم کی وہ سورتیں جو بکثرت نمازوں میں پڑھی جاتی ہیں ان کی کچھ تفسیر و تشریح آپ حضرات کی خدمت میں پیش کی جائے. اس سلسلے میں اس سے پہلے سورہ فاتحہ، معوذتین اور سورہ الم ترہ کیف اور لیلاف قریش اور سورہ معون کی تفسیریں مختلف نشستوں میں الحمدللہ بیان کرنے کی توفیق ہوئی. بیچ میں کچھ وقتی مسائل آ گئے تھے جس کی وجہ سے یہ سلسلہ موقوف ہو گیا تھا. اب اللہ تعالی کے نام پر دوبارہ اس کو شروع کرتے ہیں اور اس سلسلے میں آج سورہ کوثر میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے. یہ وہ سورت ہے جو قرآن کریم کی سب سے لفظوں کے اعتبار سے سب سے چھوٹی سورت ہے اور تقریباً ہر مسلمان کو یاد ہوتی ہے. لفظوں کے اعتبار سے یہ چھوٹی سی سورت ہے لیکن اس میں نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا بھی بیان ہے اور ایک بہت بڑے عظیم پیغام بھی، دو بڑے عظیم پیغام بھی اس میں دیے گئے ہیں. یہ سورت ایک واقعے کے پس منظر میں نازل ہوئی جس کا شان نزول یہ ہے کہ جب نبی کریم سرورد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہوا تو ان سے آپ کی چار صاحبزادیاں پیدا ہوئیں اور ایک صاحبزادے جن کا نام قاسم آپ نے رکھا تھا وہ پیدا ہوئے. لیکن اللہ تعالی کو یہ منظور تھا
کہ حضور اقدس سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی لڑکیاں آپ کی صاحبزادیاں وہ تو الحمدللہ زندہ رہیں اور انہوں نے طویل عمر پائی، لیکن صاحبزادے بچپن ہی میں انتقال کر گئے۔ جب ان کا انتقال ہوا تو مکہ مکرمہ کے کافر لوگوں نے بڑی خوشی منائی اور ان کے بعد سرداروں نے، جن میں سے ایک کا نام عاص بن وائل تھا، اس کے بارے میں روایات میں آتا ہے کہ اس نے کسی محفل میں یہ بات کہی کہ دیکھو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نرینہ اولاد نہیں ہے، جو ہوئی تھی اس کا انتقال ہو گیا، تو آپ کی تو نسل ہی نہیں چلے گی، آپ کی تو نسل ہی نہیں چلے گی، اور کوئی جب بیٹا نہیں ہے تو آپ کے بعد کوئی آپ کی کا نام لینے والا بھی الحمدللہ باللہ باقی نہیں رہے گا، اور آپ کے بعد آپ کی تحریک اور آپ کا دین معاذ اللہ خود بخود ختم ہو جائے گا۔ یہ اس نے ایک محفل میں یہ بات کہی، اور چونکہ اہل عرب کے ہاں صورت یہ تھی کہ کسی شخص کے بیٹا ہو تو بڑی خوش نصیبی سمجھتے تھے اور کہتے تھے اس کی نسل اس سے چلے گی، بیٹی ہو تو بیٹی کو برا سمجھتے تھے، آر سمجھتے تھے، اور سمجھتے تھے کہ یہ قرآن کریم میں ہے کہ اگر کسی کی یہاں بیٹی پیدا ہو جاتی تھی تو وہ لوگوں سے منہ چھپاتا پھرتا تھا اور یہ کہتا تھا کہ میں کیا کروں کہ میرے یہاں بیٹی پیدا ہو گئی ہے، اسی واسطے بیٹیوں کو زندہ دفن کر دیا کرتے تھے بعض قبیلے۔ تو اس واسطے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے چونکہ بیٹیاں تھیں اور بیٹا کوئی نہیں تھا، تو انہوں نے اس بات کے اوپر بڑی خوشیاں بھی منائی، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخیاں بھی کی اور یہ پیشنگوئیاں بھی کی کہ آپ کے بعد آپ کا دین چلنے والا نہیں ہے۔ اس کے جواب میں یہ سورت نازل ہوئی ہے جو تین آیتوں پر مشتمل ہے، اور ایک حدیث میں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما تھے تو آپ کے اوپر ایک کیفیت طاری ہوئی، وہ کیفیت جو وحی کے نازل ہونے کے وقت طاری ہوا کرتی تھی، جب آپ پر وحی نازل ہوتی تھی تو آپ کے اوپر کچھ ایک غشی کسی کیفیت طاری ہو جایا کرتی تھی، تو وہ کیفیت آپ پر طاری ہوئی، اور جب آپ سے وہ کیفیت دور ہوئی تو آپ نے تبسم فرمایا، مسکراتے ہوئے صحابہ کرام کو دیکھا، صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ آپ کس بات پر مسکرا رہے ہیں، کس بات پر خوشی کا اظہار فرما رہے ہیں، تو آپ نے فرمایا کہ ابھی مجھ پر ایک سورت نازل ہوئی ہے، اور پھر خود یہ سورت پڑھ کر سنائی صحابہ کرام کو، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر۔ فرمایا کہ انا اعطیناک الکوثر، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یقین جانو کہ ہم نے تمہیں کوثر عطا فرمائی ہے، فصلی لربک وانحر، لہذا تم اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھتے رہو اور قربانی کرتے رہو، ان نشانئک هو الابتر، یقین جانو کہ تمہارا دشمن ہی ابتر ہے، یعنی وہ ایسا ہے کہ اس کی نسل نہیں چلے گی، اس کا ذکر نہیں چلے گا، وہ جو کہہ رہا ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل نہیں چلے گی تو حقیقت میں وہ دشمن ایسا ہے کہ اس کی نسل نہیں چلے گی، آپ کو تو ہم نے کوثر عطا فرمائی، اسی لیے سورت کا نام سورت الکوثر ہے۔
کوثر کے معنی کیا ہے؟ کوثر کے لفظی معنی عربی زبان میں ہے بہت بھلائی، خیر کثیر، بہت بھلائی. آپ کو ہم نے بہت بھلائیاں عطا فرمائی، لفظی معنی یہ ہوئے. اور خود اس حدیث میں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے عرض کی کہ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم پر جب سورت نازل ہوئی تو آپ نے تبسم فرمایا، تو صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ کوثر کیا، بلکہ آپ نے خود پوچھا صحابہ کرام سے، اتدرون مل کوثر، جانتے ہو کوثر کیا چیز ہے؟ پھر خود ہی اس کی تشریح فرمائی کہ کوثر جو ہے وہ ایک نہر ہے جنت میں، اور اسی نہر سے ایک حوض نکلی ہے جو جس کا نام کوثر ہے، اور اس کے اوپر اتنے برتن پیالے ہوں گے پینے کے لیے جتنے آسمان کے ستارے، عدد النجوم السماء، جتنے آسمان کے ستارے ہیں اتنے اس کے اوپر برتن رکھے ہوں گے پانی پینے کے لیے. اور دوسری احادیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں یہ بھی فرمایا ہے کہ اس کا پانی اتنا شفاف اور اتنا میٹھا ہوگا کہ دنیا میں آج تک کسی نے ایسا پانی نہیں پیا، اور وہ اتنی خوبصورت حوض ہوگا کہ دنیا نے آج تک اس کی کوئی نظیر نہیں دیکھی. وہ اس سے مسلمانوں کو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پانی پلائیں گے. نارے کوثر، حوض کوثر. یہاں یہ سمجھ لیں کہ نہر تو ہے جنت میں، نہر کوثر، اور یہ حوض کوثر جو ہے یہ میدان حشر میں ہوگی، جب لوگ زندہ کیے جائیں گے اور سب کو میدان حشر میں جمع کیا جائے گا. تو آپ سب لوگ جانتے ہوں گے کہ اس وقت افراتفری کا عالم ہوگا، نفسی نفسی کا عالم ہوگا، گرمی شدید ہوگی، بے انتہا لوگ گرمی کی وجہ سے پریشان ہوں گے، پسینے میں شرابور ہو رہے ہوں گے. اس حالت میں یہ حوض میدان حشر کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمائی جائے گی، اور یہ حوض ایسی ہوگی کہ اس کے اوپر جنت سے دو پرنالے گر رہے ہوں گے. جنت کی جو نہر کوثر ہے اس سے دو پرنالے گر رہے ہوں گے جو اس حوض کو بھر رہے ہوں گے، اور نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم اس میں لوگوں کو، اپنی امت کے لوگوں کو وہاں سے پانی پلا رہے ہوں گے. فرمایا کہ انا آتیناک الکوثر، یقین جانو ہم نے تو تمہیں کوثر عطا کی ہے. کیا مانا؟ کہ کہنے والے بدبخت یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ کے بعد آپ کا نام لینے والا کوئی نہیں رہے گا اور آپ کی نسل نہیں چلے گی. ارے آپ کی نسل تو اس طرح چلے گی اور آپ کے نام لیوا اس طرح دنیا میں زندہ رہیں گے کہ جب حوض کوثر پر آپ کھڑے ہوں گے تو ریلے کے ریلے آپ کے متبعین کے وہ آ رہے ہوں گے آپ سے پانی پینے کے لیے، اور آپ ان کو پانی پلا رہے ہوں گے. نارے حوض کوثر سے پانی پلا رہے ہوں گے. انا آتیناک الکوثر. اسی حدیث میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی ارشاد فرمایا کہ میری امت کے جو لوگ ہیں وہ اس سخت گرمی کے عالم میں حوض کوثر پر آئیں گے اور پانی پیئیں گے، اور جو شخص ایک مرتبہ پانی پی لے گا تو اس کے بعد اس کو وہ شدید پیاس کی تکلیف کبھی نہیں ہوگی، وہ ایسا پانی ہوگا. لیکن فرمایا کہ کچھ لوگ اس پانی کی طرف اور حوض کوثر کی طرف آ رہے ہوں گے تو میں دیکھوں گا کہ فرشتے ان کو پیچھے ہٹا رہے ہیں کہ پیچھے ہٹ جاؤ، یعنی آؤ، حالانکہ دیکھنے میں وہ میری امت کے لوگ ہوں گے. تو میں ان سے، فرشتوں سے کہوں گا کہ یہ تو میری امت کے لوگ ہیں، پھر ان کو آپ کیوں حوض کوثر سے ہٹا رہے ہیں؟
تو اس کے جواب میں فرشتے کہیں گے کہ انک لا تدری ما احدثو بعدک، آپ کو پتہ نہیں ہے کہ آپ کے دنیا سے چلے جانے کے بعد انہوں نے کیا کیا کام کیے تھے، انہوں نے کیا کیا کام کیے تھے، انہوں نے گویا کفر اختیار کر لیا تھا یا نفاق میں مبتلا ہو گئے تھے. لہذا اگرچہ یہ آپ کی امت کے افراد تو ہیں لیکن چونکہ یہ آپ کے بعد مرتد ہو گئے، کافر ہو گئے یا منافق رہے، اس واسطے ان کو اس حوض کوثر پر آنے سے روکا جا رہا ہے. اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو اس سے محفوظ رکھے، اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو وہاں پر حاضری کی توفیق عطا فرمائے. لفظ تو یہ ہے کہ تم نہیں جانتے، کہ آپ نہیں جانتے کہ انہوں نے آپ کے بعد کیا راستہ اختیار کیا تھا. یہ ڈرنے کا مقام بھی ہے. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اس انجام سے محفوظ رکھے، اس کفر سے، اس شرک سے، نفاق سے، ایسی باتوں سے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حوض کوثر پر جانے سے رکاوٹ بن جائیں. بہرحال آیت کریمہ نے فرمایا انا اعطیناک الکوثر، ہم نے آپ کو یہ کوثر عطا کی ہے. اور یہ کوثر خود اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کا نام قیامت ہی نہیں، قیامت کے بعد حشر و نشر میں اور پھر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ کا نام نامی برقرار رہے گا. کہنے والے ہزار کہا کریں کہ آپ کے بعد آپ کا نام لیوا کوئی نہیں ہوگا، لیکن ہم بتا رہے ہیں کہ ہوگا. انا اعطیناک الکوثر. پھر فرمایا فصلی لربک وانحر، دوسری آیت، کہ چونکہ ہم نے آپ کو یہ نہر کوثر دی ہے، اور نہر کوثر کا لفظ تو کے معنی تو خاص نہر کے ہیں، لیکن جیسے میں نے عرض کیا کہ کوثر کے لفظی معنی بہت بھلائیاں، بے شمار بھلائیاں عطا کی ہیں، ایسی بھلائیاں کہ قیامت تک آنے والے آپ کی تعریف و توصیف اور آپ کے فضائل و کمالات کا تذکرہ کرتے ہی رہیں گے. فصلی لربک وانحر، لہذا اللہ تعالیٰ کی اس نعمت کے شکر کے طور پر آپ اپنے پروردگار کے لیے نماز پڑھیے، ونہر اور قربانی کیجیے، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنی بڑی نعمت آپ کو عطا فرمائی ہے کہ نہر کوثر بھی دی اور خیر کثیر بھی دی، بے شمار بھلائیاں آپ کو عطا فرمائی، تو اس کے شکریہ کے طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے آپ نمازیں پڑھیے اپنے پروردگار کے لیے اور قربانی کیجیے. مقصد یہ ہے کہ اپنے آپ کو اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مصروف کر لیجیے، دشمنوں کے کہنے کی پرواہ نہ کیجیے. دشمن جو زبان درازیاں کر رہے ہیں اس کی طرف دھیان نہ دیجیے، آپ تو اپنے کام میں لگے رہیے، اور وہ ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت. تو اس میں عبادتوں میں سب سے عظیم عبادت ہے نماز، لہذا نماز کا ذکر فرمایا، اور قربانی کا ذکر اس لیے فرمایا کہ کافر مشرک لوگ جو تھے وہ قربانیاں بتوں کے نام پر کیا کرتے تھے، قربانی تو وہ بھی کرتے تھے لیکن بتوں کے نام پر. یہ ہم بتوں کو خوش کرنے کے لیے، لات کو، عزا کو، حبل کو، منات کو، جو انہوں نے اپنے اپنے بت بنا رکھے تھے، طرح طرح کے نام ان کے رکھے ہوئے تھے، ان کے نام پر قربانیاں کیا کرتے تھے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو تعلیم دی گئی کہ آپ اپنے پروردگار کے لیے، اللہ کے لیے قربانی کیجیے، تاکہ ان بت پرستوں کے غلط طریقے کی بجائے صحیح طریقہ آپ دنیا کے سامنے پیش کریں کہ قربانی تو بے شک برحق ہے لیکن قربانی وہ اللہ کے لیے ہونی چاہیے. اسی لیے یہ سنت قرار دیا گیا ہے کہ جب آدمی قربانی کرے تو یہ کہے کہ ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، میری نماز بھی اللہ کے لیے، میری قربانی بھی اللہ کے لیے، میرا جینا اور میرا مرنا بھی اللہ کے لیے، رب العالمین کے لیے ہے. تو دو باتیں
اس آیت سے معلوم ہوئی؟ ایک تو یہ کہ جو بھی عبادت انسان کرے اس میں اللہ کے لیے، وہ اللہ کے لیے کرے، اپنے پروردگار کی خود راضی کرنے کے لیے کرے، اس میں دکھاوا نہ ہو، اس میں نام و نمود نہ ہو، اس میں ریاکاری نہ ہو، اللہ تبارک و تعالی کے لیے خالصتاً اللہ کو راضی کرنے کے لیے کرے۔ تھوڑا سا عمل ہو، چھوٹا سا عمل ہو، لیکن اخلاص کے ساتھ ہو، اللہ تبارک و تعالی کی رضا مند جوئی کے لیے ہو، تو چھوٹا سا عمل بھی بڑا کارآمد ہے، اللہ تعالیٰ کے یہاں اس کی بڑی قیمت ہے۔ اور بڑا عمل ہو دیکھنے میں لیکن اللہ کے لیے نہ ہو، دکھاوا مقصود ہو، نام و نمود مقصود ہو، شہرت حاصل کرنا مقصود ہو، یا دنیا کا کوئی اور مقصد پیش نظر ہو، تو اس بڑے سے بڑے عمل کی بھی اللہ تعالیٰ کے ہاں کوئی قیمت نہیں۔ یہ بات نماز میں بھی ہے، یہ بات قربانی میں بھی ہے۔ قربانی میں کوئی آدمی اپنی استطاعت کے مطابق چھوٹا سا جانور قربان کر دیتا ہے، سستا تھا، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیش نظر اللہ کے سوا کسی اور کو راضی کرنا نہیں ہے، تو وہ چھوٹا سا جانور اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاں بڑی قیمت رکھتا ہے۔ اور لاکھوں روپے کا جانور خرید لیا اور پیش نظر یہ ہے کہ دنیا واہ واہ کرے کہ بھی بڑا شاندار جانور لے کر آئے اور بڑا شاندار جانور قربان کیا ہے، تو اللہ بچائے اگر نام و نمود مقصود ہو تو وہ لاکھوں روپے کی قربانی بھی اکارت ہے، بیکار ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو ایک بات تو یہ فرمائی کہ نماز ہو یا قربانی ہو، فصلی لربک، اپنے پروردگار کے لیے کرو جو کچھ کرنا ہے، دنیا داری کے لیے نہیں کرو۔ اور دوسری بات یہ فرمائی، دوسرا اشارہ اس میں یہ ہے، یہ جو فرمایا فصلی لربک، چونکہ ہم نے آپ کو کوثر عطا فرمائی ہے لہذا نماز پڑھو۔ یہ تعلیم دی جا رہی ہے کہ جب انسان کو کوئی نعمت حاصل ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے کوئی بڑی نعمت خاص طور پر حاصل ہو، تو اس کا شکریہ صرف زبان ہی سے نہیں بلکہ عمل سے بھی ہونا چاہیے۔ زبان سے تو چھوٹے سا ہر وقت، کوئی وقت ایسا نہیں ہے جس پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی کوئی نہ کوئی نعمت انسان کی طرف متوجہ نہ ہو۔ ہم زندہ بیٹھے ہیں، یہی نعمت ہے۔ ہم صحت مند ہیں، اللہ تعالیٰ کا شکر ہے، کوئی بیماری نہیں ہے، یہ نعمت ہے۔ آنکھیں کام کر رہی ہیں، یہ نعمت ہے۔ کان کام کر رہے ہیں، نعمت ہے۔ زبان کام کر رہی ہے، نعمت ہے۔ اس سب چیزوں پر شکر ادا کرتے، زبان سے بھی کرتے رہو، اللہم لک الحمد لک الشکر، اللہم لک الحمد لک الشکر۔ لیکن جب کوئی بڑی نعمت حاصل ہو تو پھر اس کا شکر یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے نماز پڑھو، شکرانے کے طور پر۔ یہ جو قاعدہ شکرانے کے نفل پڑے، فلاں فائدہ حاصل ہوا یا فلاں نعمت ملی، تو پہلا کام یہ کرنا چاہیے آدمی کو کہ جس مالک نے وہ یہ نعمت ادا فرمائی ہے اس کے حضور حاضر ہو کر کم از کم دو گانا شکر کا تو ادا کر دے کہ یا اللہ آپ نے اپنے فضل و کرم سے یہ نعمت ادا فرمائی، لہذا میں آپ کا شکر ادا کرتا ہوں اور شکر کے طور پر نماز پڑھتا ہوں۔ تو شکرانے کی نماز جو ہے یہ بھی ایک بڑی عبادت ہے، اور جس نعمت پر شکرانے کی نماز پڑھی جائے امید یہ ہے کہ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اس نعمت میں اور اضافہ فرمائیں گے، لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم شکر ادا کرو گے تو میں تمہاری نعمتوں میں اور اضافہ کروں گا۔ شکر گزار بنو، اور شکر گزار بننے کا ایک بہترین طریقہ یہ ہے کہ جب کوئی بڑا فائدہ حاصل ہو، بڑی نعمت حاصل ہو، تو اللہ تعالیٰ کے سامنے نماز پڑھو۔ تو دوسرا اس آیت میں سبق یہ ملا کہ ہر نعمت پر، اچھی بڑی نعمت پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، اور شکر ادا کرنے کا سب سے بڑا طریقہ اللہ تعالیٰ کے حضور کوئی عبادت انجام دینا ہے، جس میں نماز سب سے اعلیٰ درجے کی عبادت ہے۔ پھر آخر میں فرمایا کہ ان نشانی اکول ابتر، آپ تو اپنے کام میں مشغول رہیے، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہیے۔ یہ جو کہنے والے کہہ رہے ہیں، آپ کا دشمن جو کہہ رہا ہے
کہ آپ معاذ اللہ ابتر ہیں. ابتر کے معنی وہ جس کی نسل نہ چلے آگے. تو آپ کی نسل تو ایسی چلے گی جو دنیا میں کسی کی نسل اس طرح نہیں چلی ہوگی. اب تمہارا جو آپ کا جو دشمن ہے جو یہ بات کہہ رہا ہے وہ ایسا مقتول نسل ہے, اس کی نسل اس طرح ختم ہو جائے گی کہ اس کا کوئی نام لینے والا بھی باقی نہیں رہے گا. اب دیکھ لو کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل تو اللہ تعالیٰ نے اس طرح چلائی کہ نسبی نسل بھی چلی اگرچہ بیٹیوں کے ذریعے چلی. اور آج صورتحال یہ ہے کہ جو بیٹیوں کے اولاد میں آنے والے وہ سارے مسلمانوں کے درمیان سادات کہلاتے ہیں, سید کہلاتے ہیں. سید کی کیا معنی؟ سردار. سادات میں سے ساری مسلم دنیا ان کی عزت کرتی ہے اور ان کو ایک مقام دیتی ہے کہ یہ سید ہیں, یہ اشراف میں سے ہیں, یہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے ہیں, لہذا ان کا احترام کیا جاتا ہے, ان کی عزت کی جاتی ہے, ان کو سر پر بٹھایا جاتا ہے, ان کا نام ہی سید رکھ دیا گیا ہے. نسبی نسل تو اس طرح چلی اور روحانی نسل, یہ ساری امت مسلمہ, یہ روحانی وہ نسل اس طرح چلی ہے کہ دنیا میں کسی بھی پیغمبر, کسی بھی قائد, کسی بھی لیڈر اور کسی بھی رہنما کے اتنے متبعین نہیں ہوئے جتنے سرکار دو عالم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوئے. آج پورا روئے زمین پر کوئی گوشہ ایسا نہیں ہے جو اشہد ان محمد رسول اللہ کی صداؤں سے نہ گونج رہا ہو, اور 24 گھنٹے میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے جہاں روئے زمین پر کہیں نہ کہیں اشہد ان محمد رسول اللہ کی صدا بلند نہ ہو رہی ہو. 24 گھنٹے میں کوئی لمحہ ایسا نہیں ہے. اس وقت بھی کہیں نہ کہیں اذان ہو رہی ہوگی, کہیں فجر کی, کہیں ظہر کی, کہیں عصر کی, کہیں مغرب کی, کہیں عشاء کی. روئے زمین پر ہر وقت ایک نیا وقت داخل ہوتا رہتا ہے نماز کا اور اس میں اذان ہوتی رہتی ہے. تو کوئی لمحہ ایسا نہیں جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت اور تقدیس کے ترانے نہ گائے جا رہے ہوں اور جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا بیان نہ ہو رہا ہو. یہ اللہ تبارک و تعالی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ مقام عطا فرمایا جو اس کائنات میں کسی مخلوق کو میسر نہیں ہوا. تو کہنے والے ہزار کہا کریں, گستاخیاں کیا کریں, معاذ اللہ اپنی زبانیں خراب کیا کریں, اپنی عاقبت خراب کیا کریں, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو وہ مقام بخشا ہے کہ رہتی دنیا تک بلکہ دنیا کے بعد بھی آپ کا تذکرہ, آپ کی تعریفیں, آپ کا کہ عظمت و تقدیس کا بیان جاری رہے گا. ان نشانی حقب, اور یہ جو ہے ان کا کوئی نام لیوا بھی نہیں ہو. آج اتنے سارے لوگ بیٹھے, جس شخص نے یہ بات کہی تھی اس کا نام عاص ابن وائل تھا, لیکن اتنے لوگوں میں کتنے لوگ جانتے ہوں کہ عاص ابن وائل کون تھا؟ عاص ابن وائل کا نام جاننے والے بھی موجود نہیں. اور نام اگر رہا بھی ان کا تو برائی کے ساتھ رہا, اور خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں نام آیا تو باقی رہ گیا, ورنہ نہ کوئی جاننے والا ہے اس کی اولاد کون تھی, نہ اس کے جاننے والا کہ اس کے نسل کس طرح چلی, اور نہ اس کو کوئی اچھائی کے ساتھ یاد کرنے والا آج دنیا میں موجود ہے. اللہ تبارک و تعالی نے یہ دکھا دیا آنکھوں سے, اس وقت دکھا دیا جبکہ دیکھنے میں عاص ابن وائل کا توتی بولتا تھا, اس کے سرداری کے ترانے گائے جاتے تھے, اور یہ محسوس ہوتا تھا کہ اس کا شہرت کا سورج کبھی غروب نہیں ہوگا. اور جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے متبعین تھوڑے سے تھے, مجبور تھے, مقہور تھے, تنہائیوں میں تھے, چھپ چھپ کر نمازیں پڑھنے والے تھے, لیکن اللہ تبارک و تعالی نے اس وقت یہ پیشین گوئی فرمائی تھی یہ کہ یہ تو تباہ ہو جائے گا اور اس کا نام باقی نہیں رہے گا اور آپ کا نام قیامت تک جاری رہے گا. الحمدللہ یہ بات آج کھلی آنکھوں ہر شخص مشاہدہ کر سکتا ہے.
اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے ہمیں جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تشریف آوری کی نعمت کو قدر کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آپ کے تعلیمات پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.